सहाबे किराम में हजरत उस्मान इस मामले में बहुत संजीदा थे। आइए वो हदीस देख लेते हैं जिसे इमाम इब्न माजा रहमतुल्लाह अलैह किताबु ज़ुहद के अंदर लाए, लर्जा देने वाली हदीस है। पहले हदीस पढ़ता हूं, हदीस इस तरह। वान हानी मौला उस्मान रजी अल्लाह तआला नुकाल कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु इदा वकफ अला कब्री यबकी हत्ता यबुल लिहयतहु फकील लहु تذكروا الجنة والنار فلا تبكي وتبكي من هذا قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن القبر أول منازل الآخرة فإن نجا منه فما بعده أيسر وإن لم ينج منه فما بعده أشد منه قال وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رأيت منظرا قط إلا والقبر أفظع منه رواه ابن ماجه في كتاب الزهد حضرت امام ابن ماجه اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الزهد کے اندر لائے راوی حضرت حانی ہے جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا آزاد کرتا غلام ہے وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے آقا کو حضرت عثمان کو دیکھا کہ یہ جب کسی قبر کے پاس سے گزرتے تو ٹھہر جاتے دیکھا کہ یہ قبر ہے اب کھڑے وہاں کھڑے ہو جاتے اور اتنا روتے कि अपनी दाढ़ी को तर कर लेते हत्ता यबुल लिहयतहु बल्ला यबुल मन तर कर लेना इबतल्ला मन तर हो जाना तो अपनी दाढ़ी को तर कर लेते इतना रोते कि दाढ़ी भीग जाती उसी कब्र के पास खड़े होकर रोते रोते। तो आपसे सवाल किया गया तुज़करु अल जन्नतु वन नार जहन्नम का तस्करा किया जाता है, इनको जगा दो ये शायद बहुत दूर ऊपर जा रहे हैं कहीं दूर। تذکروا الجنة والنار ایک لگا کر سیدھے بیٹھو تذکروا الجنة والنار فلا تبکی جنت اور جہنم کا تذکرہ کیا جاتا ہے تو تم روتے نہیں وہ تبکی من ہذا قبر دیکھ لیتے ہو تو رونے لگتے ہو اور اتنا روتے ہو کہ بے حال ہو جاتے ہو کیا بات ہے قال تو حضرت عثمان غنی نے فرمایا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ ان القبر اول منازل الاخرہ کہ قبر یہ آخرت کے سٹاپس میں سے آخرت کے منازل میں سے منزلوں میں سے پہلی منزل ہے فَإِن نَجَا مِنْهُ یہاں جو نجات پا گیا فَمَا بَعْدَهُ أَيْسَر تو اس کے بعد جتنے مرحلے ہیں سب آسان گزریں گے وَإِن لَمْ يَنْجُ مِنْهُ اگر اس مرحلے میں وہ ناکام ہو گیا نجات نہیں پائی فَمَا بَعْدَهُ أَشَدُّ مِنْهُ تو پہلے سے زیادہ سخت مراحل اس کو درپیش ہونے والے ہیں بہت برا معاملہ ہونے والا ہے اس کے ساتھ اور اس کے بعد کہتے ہیں قَالَ وَقَالَ رَسُولَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ ما رأیت منظرا قط الا والقبر افظع منه کہ میں نے بہت سارے ہاریبل مناظر دیکھے ہیں بہت ہی ڈراؤنے دہشتناک لیکن تمام دہشتناک سینز میں سے تمام دہشتناک مناظر میں سے سب سے دہشتناک منظر قبر کا منظر ہے اس سے زیادہ دہشتناک منظر اور کوئی نہیں ہو سکتا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا میں جتنے بھی مناظر ہوتے کہیں ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے آدمی کیسی حالت میں رہتا آدمی دیکھ کر کے ڈر جاتا ہے بہت سارے ایسے خوفناک مناظر ہوتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے زیادہ خوفناک منظر اگر کوئی ہے تو وہ موت کا منظر ہے قبر کا منظر ہے اس سے زیادہ خوفناک منظر اور کوئی نہیں یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا معاملہ تھا۔